نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ صحت اور ایمان کی اعلیٰ حالت میں ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے. آج ہم بات کریں گے کہ خواب میں صابن دیکھنا کیسا ہے. علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں صابن دیکھنے کی کئی مختلف صورتیں بیان کی ہیں. ہر صورت کی الگ الگ تعبیر بیان کی ہے. مثلا خواب میں صابن دیکھنا، خواب میں صابن سے نہانا، خواب میں صابن خریدنا یا بیچنا، خواب میں صابن سے ہاتھ دھونا، خواب میں صابن سے کپڑے دھونا وغیرہ. اگر آپ ان صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں یا ان سے ملتی جلتی کسی اور صورت کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل خواب کی حقیقت کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ صابن سے کپڑے دھوتا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص برے کاموں سے رکے گا. اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے صابن کھایا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص حرام مال کھائے گا. اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے صابن کھانے کے لیے کسی کو دیا ہے اور وہ صابن اس شخص نے کھایا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص اپنا مال کسی اور کو کھانے کے لیے دے گا. حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس بہت سا صابن ہے اور اس صابن سے اس نے اپنے کپڑے دھوئے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص کی مراد پوری ہوگی. اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس صابن ہے اور اس نے صابن سے ہاتھ دھویا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص لوگوں سے الگ رہے گا. حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں صابن خریدنا صابن فروخت کرنے سے بہتر ہے. اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس سفید صابن ہے اور وہ صابن آگ پر بھی خوشبو دیتا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والے شخص کے لیے نہایت ہی عمدہ ثابت ہوگا. اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ خواب میں صابن بناتا ہے، مطلب جس کارخانے میں بناتا ہے اس کا مالک ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص سردار بنے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے خوابوں کو ہمارے لیے باعث رحمت اور باعث برکت بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.